अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एएच क्लिनिक वन। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक एक मेडिसिन के हवाले से है जिसका नाम बोरेक्स है। और ये औरतों के अंदर लुकोरिया, इसके अलावा मुंह के छाले और मेनिंजाइटिस फीवर के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली मेडिसिन है। और इसके साथ साथ वो लोग जिनको गाड़ी पे, कार के अंदर सफ़र करने के दौरान दिल ख़राब होता है, वॉमिट आती है, नोज़िया फील होता है, या बस के अंदर सफ़र करने के दौरान नोज़िया वॉमिटिंग फील होती है, उनके लिए बड़ी अच्छी मेडिसिन है। आज की मेडिसिन में इस मेडिसिन का जो मेंटल बिहेवियर है और उसके अलावा जो पैथोलॉजी के हवाले से चीज़ें सामने आती हैं हम उस पर बात करेंगे। दोस्तों, इनिशियली जब मैंने प्रैक्टिस शुरू की तो उन दिनों में इस मेडिसिन का मैंने काफ़ी इस्तेमाल किया, खुसूसन मुंह के छालों के हवाले से। माउथ अल्सर या कैंकर सोर के हवाले से इस मेडिसिन को जब इस्तेमाल किया मैंने, काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिले। मरीज़ के मुंह के अंदर, होंठों के अंदर, ज़ुबान पे छाले बन जाएं। वजूहात कई हो सकती हैं, जैसे कि उसको कोई गैस्ट्राइटिस का मसला हो सकता है, कोई डाइजेस्टिव सिस्टम की डिजीज़ हो सकती है। लेकिन बोरेक्स एक ऐसी मेडिसिन है, होंठों पे छाले, ज़ुबान पे छाले, मुंह के अंदर छाले, अंदरूनी कैविटी के अंदर छाले जो हों, तो बोरेक्स की चंद डोजेज उसे मुकम्मल ठीक कर देती हैं। इसी तरह लड़कियों में आ जाएं, औरतों में या ख़वातीन में आ जाएं, वो ख़वातीन जिनको लिकोरिया का मसला हो और उनको लिकोरिया तजाबी नहीं होता, लेकिन लिकोरिया की एक ख़ास शक्ल, जैसे अंडे की सफ़ेदी होती है, उस शक्ल का लिकोरिया निकलता हो, तो यकीनन बोरेक्स उस मरीज़ा को ठीक करती है। आया कि चाहे वो शादीशुदा हो, गैर शादीशुदा हो, बालग हो, तो इन लड़कियों को, इन ख़वातीन को जिनको अंडे की सफ़ेदी की तरह का लिकोरिया आता है, उनके लिए बोरेक्स बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा बोरेक्स को जो हम मुख्तलिफ पैथोलॉजीज़ के अंदर इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मैं बता चुका हूँ मेनिंजाइटिस फीवर के अंदर, आया कि मेनिंजाइटिस फीवर गर्दन तोड़ बुखार किसी वायरस से हुआ है, किसी बैक्टीरिया से हुआ है, लेकिन बोरेक्स एक ऐसी मेडिसिन है जो मरीज़ को मुकम्मल सेहत याब करती है। बेशतर हमें बच्चे देखने को मिलते हैं जिनके हाथ पाँव ठंडे, माथा और सर बुखार के दौरान बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, और बेशतर उन बच्चों का बुखार कम करने के लिए उनको ठंडे पानी के साथ नहला दिया जाता है। उसके बाद, उस पानी से नहलाने के बाद जो मेनिंजेस के हवाले से इश्यूज़ आते हैं, उनके अंदर जब बोरेक्स को इस्तेमाल किया जाता है तो कमाल के रिज़ल्ट मिलते हैं। इसके अलावा इसकी जो मेंटल कंडीशन है वो बड़ी ख़ास और बड़ी अहम है, जिसकी बेस पे इसे प्रिस्क्राइब करना इंतहाई आसान होता है।
جیسے چھوٹا بچہ ہو، اس کو والدہ جب بستر پہ لٹانے کے لیے جاتی ہے تو سر نیچے کی طرف جب کرتی ہے تو وہ اپنی والدہ کو چمٹتا ہے، چیختا ہے، پکارتا ہے، روتا ہے۔ نچلی طرف حرکت کرتے ہوئے، اس کو نیچے کی طرف لٹاتے ہوئے وہ شور ڈالتا ہے، اور جب اس بچے کو اٹھا لیا جاتا ہے، اس کی سر کی سطح کو یا سر کی پوزیشن کو اوپر کیا جاتا ہے تو وہ خاموش ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہوائی جہاز کا سفر، لینڈنگ کرتے ہوئے جو لوگ برداشت نہیں کر سکتے، جن کو صدمہ آ جاتا ہے، سکتہ آ جاتا ہے، ان کے لیے بڑی اچھی میڈیسن ہے۔ کشتی جھولا لینے والے لوگ یا ویسے آسمانی جھولا لینے والے لوگ جو اسی ڈر سے جھولا نہیں لیتے کہ جب کشتی یا جھولا نیچے آسمانی آتا ہے تو ان کی حالت غیر ہو جاتی ہے، ان کے لیے بوریکس بہت اچھی میڈیسن ہے۔ یہ ایسی میڈیسن ہے جو اونچائی سے نچلی سطح کی طرف آتے ہوں تو اس کو پریشانی اور سکتے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، بوریکس ایک ایسی میڈیسن ہے، چھوٹے سے چھوٹی چیز کی حرکت بھی اسے ڈرا دیتی ہے۔ جیسے کسی نے دروازہ ناک کیا، ڈور کو ناک کیا، مریض ڈر جاتا ہے۔ اوراق پلٹنے کی آواز سے بھی مریض ڈر جاتا ہے۔ اگر وہ ایک کمرے میں لیٹا ہوا ہے، باہر ہال میں یا دوسرے کمرے میں، رات کا وقت ہے، کوئی اوراق پلٹ رہا ہے تو خاموشی سے اوراق پلٹنے کی جب آواز آئے گی اس سے بھی ڈر جائے گا، جس کو پنجابی میں عام فہم زبان میں لوگ کہتے ہیں کہ میرا دل بہت چھوٹا ہو گیا ہے، چھوٹی سی چھوٹی جو آواز جو ہے وہ بھی مجھے ڈرا دیتی ہے، میرا جسم کانپنا شروع کر دیتا ہے، دل کی دھڑکن یعنی کہ ٹیکی کارڈیا سٹارٹ ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے۔ دوستو، بوریکس ایک ایسی ریمیڈی ہے، اس کا مریض تھوڑی سی آواز، ہلکی سی آواز سے بھی ڈر جاتا ہے، اسے خوف آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یقیناً رات کا وقت جب ہو، اندھیرا ہو، تو چھوٹی سی آواز بھی زیادہ شور پیدا کرتی ہے، اور اس وقت مریض انتہائی سکتے میں جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، سبز رنگ کے پہانے مریض کو آتے ہیں، یہ ایک بڑی اہم علامت ہے۔ اس کے علاوہ جب مریض صبح اٹھتا ہے تو اس کی دونوں پلکیں جڑ جاتی ہیں، ان کو اتارنے کے لیے اس کو نیم گرم پانی سے منہ دھونا پڑتا ہے۔ اس کو لکوریا، انڈے کی سفیدی کی طرح، اور پرفیوز لکوریا ہوتا ہے، گرم لکوریا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دائیں چھاتی میں درد، کھانسی کے ساتھ، اور منہ کا بدبودار ذائقہ، یہ ایک بڑی اہم علامت ہے بوریکس کے اندر۔ دوستو، منہ کے چھالے، نوجوان یا خواتین کا لکوریا، گرم انڈے کی سفیدی کی طرح لکوریا، گاڑی کے اندر دل خراب ہونا، بس کے اندر دل خراب ہونا، وامٹنگ ہونا، کشتی جھولا، ہوائی جہاز، ایسی چیزوں سے خوف آنا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، ہلکی سی آواز سے دل کا بیٹھ جانا، سکتہ طاری ہونا، خوف آنا، ڈر آنا، جسم کانپنا، دل کی دھڑکن تیز ہو جانا، آنکھوں کا سچبو جڑ جانا، چھاتی کی دائیں طرف درد ہونا، کھانسی ہونا، منہ کا بدبودار ذائقہ ہونا، یہ بوریکس کی علامات ہیں۔ اور مینٹل کنڈیشن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مریض بہت زیادہ ذہنی طور پر
کمزور ہو چکا ہوتا ہے، چھوٹی سی چھوٹی بات سے بھی وہ ڈر جاتا ہے، خوف آتا ہے اسے۔ دوستو، یہ عورتوں کے لیے اور بچوں کے لیے انتہائی ایک مفید ریمیڈی ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اس کے علاوہ جو دوست میرے چینل پہ لے ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہو سکے۔ شکریہ۔